अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नीला फातिमा। आप MUL TV न्यूज़ राउंड अप देख रहे हैं। न्यूज़ राउंड अप में हम आपको मिनाज यूनिवर्सिटी में मुनक्किद होने वाली तकरीबात की झलकियां और तफसील दिखाते हैं। आइए नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर में 9वीं आलमी इस्लामिक इकनॉमिक्स एंड फिनांस कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई। मुल्की बैनुल अक़वामी माहिरीन ने इस्लामी मुआशरत, मालियात, समाजी इंसाफ, इखलाकी हुक्मरानी पर इल्मी और तहकीकी तबादला ख्याल किया। प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी, डॉक्टर अनीका मलिक की कुतुब की रुनमाई हुई। लाइफ टाइम अचीवमेंट और बेहतरीन तहकीकी मकाला अवार्ड्स भी तकसीम किए गए। इनसेफ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी का जदीद आलमी लेबर कवानीन को इस्लामी मुआशी असूलों की रोशनी में असर नौ परखने से मुतल्लिक खसूसी और फिक्री सेशन, तलबा व मुहक्किकीन की भरपूर शिरकत। मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर एमास रिक्रूटमेंट एजेंसी के दरमियान कैरियर डेवलपमेंट, इंटर्नशिप और जॉब प्लेसमेंट के फिरोग के लिए मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत, तलबा और ग्रेजुएट्स के लिए अमली तरबियत और पेशा वाराना मौक़े के नए रास्ते खुलने की राह हमवार। मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर और नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट के दरमियान तालीम और तहकीकी सलाहियत साजी और कम्युनिटी डेवलपमेंट के फिरोग के लिए मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत, तलबा और कम्युनिटी के लिए तालीमी मौक़े, मुश्तरका तहकीकी मंसूबे और समाजी बेहतरी के नए मौक़े हासिल होंगे। मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर के तलबा ने 5वें इंटर यूनिवर्सिटी फूड इनोवेशन मुकाबले में शानदार कारकर्दगी दिखाई। कुल 82 टीमों में दूसरी पोजीशन हासिल की और तख्लीकी सलाहियतों का लोहा मनवाया। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर साजिद महमूद शहजाद ने तलबा और फैकल्टी की काविशों को सराहा। ये थी अब तक की हेडलाइंस। आइए इन खबरों की तफसील जानते हैं। मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर के ज़ेर एहतमाम मुनक्किदा 9वीं 2 रोज़ा वर्ल्ड इस्लामिक इकनॉमिक्स एंड फिनांस कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई, जिसमें पाकिस्तान समेत अमेरिका, बरतानिया, मलेशिया, बहरीन, ब्रुनाई, ईरान, सऊदी अरब, बांग्लादेश, नाइजीरिया, UAE, लीबिया और मिस्र से नामवर माहिरीन, रिसर्च स्कॉलर्स और पॉलिसी साज शरीक हुए। इफ्तिताई सेशन में मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर साजिद महमूद शहजाद ने मेहमान गिरामी और शुरका का इस्तकबाल किया और कहा कि इस तरह के इल्मी कॉन्फ्रेंसेस तलबा को इस्लामी मुआशरत के असूल समझने और मालियाती शोबे में महारत हासिल करने में रहनुमाई फराहम करती हैं। इफ्तिताई सेशन में डिप्टी चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी ने खिताब करते हुए कहा कि इस्लामी मुआशरत की बुनियाद अदल, मसावात, इंसानी वकार, मुआशरे की कमजोर तरीन तबकात के समाजी तहफ़्फ़ुज़ पर इस्तवार है और मुनसिफाना उजरत और समाजी इंसाफ हर सतह पर अवलीन तरजीह होनी चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि मेहनत कशों और कमजोर तबकात को नजरअंदाज करने से समाजी हम-आहंगी मुतासिर होगी और माशरती इस्तेहकाम कमजोर पड़ता है। इसलिए अखलाकी हुक्मरानी, इखलाकी सरमाया और इंसाफ पर मुबनी पॉलिसियां किसी भी मुआशरे की पायदार तरक्की और खुशहाली के लिए नागुज़ीर हैं। इस दौरान प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी, डॉक्टर अनीका मलिक की 3 कुतुब की बाज़ाब्ता रुनमाई भी की गई, जिसमें इस्लामी हुक्मरानी, मालियात और समाजी यकजहती के मौज़ूआत पर काम को उजागर किया गया। 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के आखिरी रोज इख्तितामी सेशन में चेयरमैन अखुवत फाउंडेशन डॉक्टर अमजद साकिब, जमहूरिया रूस के इन्वेस्टमेंट एंड वेंचर्स फंड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और बहरीन के सेंट्रल बैंक के मरकजी शरिया सुपरवाइजरी बोर्ड के रुकन शेख मोहसिनुल असफूर ने इजहार ख्याल किया। डिप्टी चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स मिनाज यूनिवर्सिटी लाहौर प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी और वाइस चांसलर मिनाज यूनिवर्सिटी
لاہور پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے کانفرنس میں شرکت پر ملکی اور بین الاقوامی مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ کانفرنس میں بہترین ریسرچ پیپر پیش کرنے والوں کو بیسٹ پیپر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کانفرنس کے اختتامی سیشن میں رجسٹرار منہاج یونیورسٹی لاہور پروفیسر ڈاکٹر خرم شہزاد نے کانفرنس کا اعلامیہ پیش کیا۔ اعلامیہ کے مطابق اسلامی معاشرت مالیات محض ایک نظریہ نہیں بلکہ عدل، اخلاق اور انسانی وقار پر قائم وہ نظام ہے جو مصنوعی ذہانت، ڈیجیٹل انقلاب، مالیاتی بحران اور بدلتی عالمی سیاست کے پیچیدہ چیلنجز کا بامعنی پائیدار حل ہے۔ کانفرنس کے اختتام پر متفقہ طور پر اسلامی معاشرت مالیات کے مستقبل کی مضبوطی کے لیے اعلامیہ منظور کیا گیا، جس میں اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ اسلامی معاشی اصول عالمی معاشی بحرانوں کا مؤثر متبادل ہیں۔ ٹیکنالوجی کا استعمال اخلاقی اقتدار اور شریعت کی رہنمائی میں ہونا چاہیے۔ مالی جدت کو سماجی فلاح کا وسیلہ بنایا جائے، ماحولیاتی توازن کو انسانی بقا کی ضمانت سمجھا جائے، کمزور اور محروم طبقات کے تحفظ کو مستقبل کی معاشی پالیسیوں کا مرکزی ستون قرار دیا جائے۔ 2 روزہ کانفرنس کے دوران مجموعی طور پر 6 تکنیکی سیشن بھی 24 تحقیقی مقالے پیش کیے گئے، جبکہ 6 مرکزی کلیدی خطبات، 12 سیشن کلیدی تقاریر اور 4 پینل مباحثے منعقد ہوئے، جس میں پاکستان سمیت 12 سے زائد ممالک کے نامور معاشی ماہرین، ریسرچ اسکالرز، محققین اور انڈسٹری سے وابستہ رہنما اور پالیسی ساز شریک ہوئے۔ انسیف یونیورسٹی میں اسلامی معاشیات کے معروف اسکالر اور منہاج یونیورسٹی لاہور کے ڈپٹی چیئرمین بورڈ آف گورنرز پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین قادری کے ساتھ ایک خصوصی علمی اور فکری سیشن کا انعقاد کیا گیا، جہاں طلباء اور ریسرچرز اور انڈسٹری پروفیشنلز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سیشن کا موضوع فیئر ویج اور فیئر سول، جدید عالمی لیبر لاء کا شریعت کے مطابق اصولوں کی روشنی میں تشخص اور اثر نو جائزہ تھا، جس میں جدید عالمی مزدوری قوانین کا اسلامی معاشی اصولوں کے ساتھ تقابلی جائزہ لیا گیا۔ ڈاکٹر حسین محی الدین قادری نے اپنے خطاب میں کہا کہ اسلامی معاشیات میں مزدور کی عزت نفس، حقوق اور عدل بنیادی ستون ہیں۔ موجودہ عالمی معاشیت میں اس کے اقدار کو دوبارہ مرکزی حیثیت دینے کی ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ منصفانہ معاشی نظام صرف مناسب اجرت تک محدود نہیں بلکہ اس تعلق انسانی وقار، اخلاقی ذمہ داری اور سماجی انصاف سے ہے۔ شرکاء نے سیشن کو جدید معاشی پالیسیوں اور شریعہ کمپلائنٹ اکنامکس ماڈلز کو سمجھنے کے لیے انتہائی مفید قرار دیا۔ منہاج یونیورسٹی لاہور ایماس ریکروٹمنٹ ایجنسی کے درمیان کیریئر ڈیولپمنٹ، انٹرنشپ، جاب پلیسمنٹ، انڈسٹری انگیجمنٹ کے فروغ کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ معاہدے پر دستخط منہاج یونیورسٹی لاہور کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد، ایماس ریکروٹمنٹ ایجنسی کے CEO ڈاکٹر ہبہ عثمان نے کیے۔ اس شراکتی معاہدے کا مقصد طلباء اور گریجویٹس کے لیے اکیڈمی اور انڈسٹری کے درمیان رابطے کو مزید مضبوط بنانا، عملی تربیت کے مواقع فراہم کرنا اور کیریئر کے مؤثر راستے پیدا کرنا۔ یہ اشتراک منہاج یونیورسٹی طلباء کو پروفیشنل مارکیٹ سے جوڑنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ منہاج یونیورسٹی لاہور نے نیشنل کمیشن فار ہیومن ڈیولپمنٹ کے ساتھ تعلیم، تحقیق، صلاحیت سازی اور کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ معاہدے پر دستخط NCHD کے ڈائریکٹر جنرل علی اصغر اور منہاج یونیورسٹی لاہور کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے کیے۔ اس شراکت داری کا مقصد تعلیمی رسائی کو فروغ دینا، انسانی ترقی کے پروگرام فعال کرنا، مشترکہ تحقیقی منصوبے آگے بڑھانا اور کمیونٹی پر مرکوز پروگراموں کے ذریعے سماجی بہتری اور ترقی میں نمایاں کردار ادا کرنا ہے۔ منہاج یونیورسٹی لاہور کے اسکول آف فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی باصلاحیت طلباء نے یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں منعقدہ 5ویں انٹر یونیورسٹی فوڈ انوویشن مقابلے میں اپنی تخلیقی صلاحیت، محنت اور جدید انداز کے ذریعے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ اس مقابلے میں ملک بھر کی پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیوں کی کل 82 ٹیمیں شریک تھیں، جنہوں نے اپنے منفرد اور جدید کھانے کی مصنوعات کے آئیڈیاز پیش کیے۔ وائس چانسلر منہاج یونیورسٹی لاہور پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد نے طلباء اور فیکلٹی کی اس شاندار کامیابی کو سراہا اور کہا کہ منہاج یونیورسٹی کے طلباء نہ صرف تعلیمی میدان میں بلکہ عملی اور تحقیقی شعبوں میں بھی نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس طرح کی کامیابیاں طلباء میں جدت، تحقیق، سوچ اور ملک میں غذائی قلت کے مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کی ترغیب دیتی ہیں۔
اب تک کے لیے اتنا ہی۔ منہاج یونیورسٹی سے متعلق انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے MUL TV کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔